अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। हर तरह की तारीफ़ें और शुक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, जिसने हमको आपको माह रमज़ान जैसे बरकत वाले महीने में सेहत व आफ़ियत के साथ इबादतों के अहतमाम के साथ दाखिले की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई है। हम अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को इसी तरह सेहत आफ़ियत के साथ इबादतों के अहतमाम के साथ माह रमज़ान को गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा दे। अल्लाह सुबहान बाद इसके बेपनाह दरूद व सलामती है साहिब कुरान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके अहल व याल, आपके असहाब, आपके क़ौल मुअत्तबीन पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम व अली अस्हाबी अजमईन। मेरी अज़ीज़ दीनी बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह जो महीने की हम इंतज़ार कर रहे थे, दुआएं कर रहे थे, अल्लाहुम्मा बल्लिग़ना रमज़ान, शुक्र अल्लाह है हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फ़ी, कि उस अल्लाह ने हमको इस बरकत वाले महीने में दाखिला अता फरमा दिया। अजीज़ों, अब बस ज़रूरत इस बात की है कि हम इस महीने की अहमियत का एहसास करें, इसकी इबादतों को हम भरपूर अदायगी करें और अपनी दुनियावी मसरूफियतों और मशगूलियतों को कम से कम और तर्क कर दें। फजूलियतों को तो पूरी तरह तर्क करें, ज़रूरियतों को भी मुख्तसर करेंगे तो ही हम रमज़ान की अहमियत को पा सकेंगे। कल तक हम कह तो रहे थे कि अल्लाह हमको रमज़ान अता कर दे। अजीज़ों, अताएगी रमज़ान किसके लिए है? वो जो रमज़ान की इबादतों का फ़ायदा उठाते हैं, वो जो रमज़ान में भरपूर अपने रब से जुड़कर अपने ईमान, अपने इस्लाम की दुरुस्तगी और ताज़गी के लिए कोशिश करते हैं और इबादतों में कोई कमी नहीं करते। मेरी अजीज़ों, सुनते भी तो हैं कि हमारे असलाफ भी 6 माह पहले से माह रमज़ान के आने की तैयारियां करते। बेशक ये बात हक़ है, हमने भी तैयारियां की है 1 माह से ही सही, लेकिन हमारी तैयारियां क्या थी? अचार, पापड़, चटनियाँ, कबाबा, फला फला। तो बताएं, अब अक्सर लोग कहते भी हैं तो भाई, अरे भाई, फिर रमज़ान में अगर ये सब नहीं करेंगे तो और क्या तैयारी करेंगे? घर को रंग रोगन कराना, चादरें लेना, ये खरीदेंगे, वो खरीदेंगे, अपने घर को सजा कर अपने इस्तकबाल रमज़ान करना है। इसी तरह हमको 1 महीना रोज़े रखना है, तो क्या खाने पीने की तैयारी नहीं करें बोलते? तो मेरी अजीज़ों, अभी हमारे असलाफ की ज़िंदगी को देखिए। हकीकत में अगर यही चीज़ तैयारी के नाम पर होती तो बताएं कि पहले साल जब रमज़ान के रोज़ों की फ़र्जियत का हुक्म आया, हिजरत के दूसरे साल, तो जब रमज़ान के रोज़ों में सहरी का हुक्म नहीं था। अल्हम्दुलिल्लाह इल्म की तरक्की का ज़माना है, हम तो इस बात से आगाह है। तो बताएं, अगर यही चीज़ उन लोगों ने तैयारी में की होती, जिस तरह आज हम लोग, हमारे घर जो बेसन का हिसाब ज़्यादा बढ़ गया, तेलों का हिसाब ज़्यादा बढ़ गया है ना, बावजूद इसके जहाँ जहाँ भी असबाब हरीस की भट्टियाँ लगती हैं, कहीं पर कोई कमी नहीं होती खाने पीने में। अगर यही सब कुछ वो लोगों ने आखिर दिमागों में सो रखा और सोचा होता तो फाका कशी की वजह से क्या उन पर गशियाँ तारी होती? वो साहबा जो आम दिनों में भी पेट पे पत्थर बांधते, माह रमज़ान में भी उनकी तैयारियां अपनी रब की रजामंदी और अपनी इबादतों की इस्लाह के लिए थी। तभी तो मेरी बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह वो पा गए जो शायद आज हम लोग समझ भी नहीं सक रहे कि हमको पाना क्या है। जो इसलिए आए, अब रमज़ान को पाने के लिए अपने अल्लाह से जुड़ जाएं, अपने इबादतों में कसरत कर लें, नवाफिलों की पाबंदी करनी चाहिए हमको। सुन्नत मौक़ूदा तो हम हमेशा ही पढ़ते आए फ़र्ज़ों के साथ। ये वक्त वो है जिसमें इशराक़ और चाश्त भी पढ़िए, कसरत नवाफिल का एहतमाम कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह बाद इसके जितनी भी रमज़ान की ख़ास इबादतें हैं, खा वो रोज़ा है, क़ियामुल लैल है, नफिल सदक़ात है, वो तमाम के लिए हमको पूरा पूरा जस्तजू करना चाहिए। क्योंकि ये महीना वो मुबारक महीना है जिसमें छोटी से छोटी हर वो काम अगर हम सदक़े भी देंगे तो हमारे सदक़े की भी नेकी 700 गुना तक बढ़ा दी गई है। अगर हम 1 मरतबा सुबहान अल्लाह भी पढ़ेंगे तो अब वो हमारे लिए आम दिनों के बनिस्बत ज़्यादा अजर मिलेगा। अब एक कोई से भी हम छोटा से छोटा काम खैर का करेंगे तो आम दिनों के बनिस्बत ज़्यादा अजर हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अजीज़ों, हम आएँ, हम उस चीज़ को समझें और उसका भरपूर फ़ायदा उठाएं। ऐसे नहीं कि आज हमें 50% तो ऐसे लोग भी है जो रमज़ान की आमद से पहले तो रमज़ान के महीना, रमज़ान का महीना आ रहा, रमज़ान आ गया, रमज़ान, अल्लाह जल्दी आना बेकरार रहते। लेकिन जैसे रमज़ान का इब्तिदा होता, अब उनकी सोच व फिक्र या तो पकवानात पे होती है, उसके बाद दूसरा हिस्सा हटते तो तिजारतों पे लग जाती है कि अब ईद कब आएगी, ईद के कपड़े हम क्या पहनेंगे, ईद में हम क्या खरीदेंगे, आज इफ्तार ये खा लिया, कल की सुबह की सहरी क्या होगी, फिर का इफ्तार क्या होगा। तो बस ये चीज़ों में पूरा वक्त चला जाता है। अजीज़ों, आइए आज हम अपने इस्लाम ईमान को ताज़ा करने वाली एक ऐसी हदीस सुनेंगे कि रमज़ान हकीकत में क्या अहमियत रखता है। शायद इस हदीस को सुनने के बाद हमको इस बात का एहसास हो। यह हदीस जो कि आपको किताब नमाज नबवी
اس کتاب کا ایک نام صلاۃ نبوی بھی ہے، نماز اور صلاۃ ایک ہی چیز کو کہا جاتا ہے، اور یہ کتاب لکھنے والے جو ہے ڈاکٹر سید شفیق الرحمان صاحب ہے، دارالسلام مکتبہ کی کتاب ہے ماشاءاللہ۔ اور الحمدللہ اس کتاب میں ایک واقعہ لکھا ہے انہوں نے، حالانکہ یہ انہوں نے نماز کی فضیلت میں لکھا ہے، لیکن اس میں رمضان کو جو مینشن کیا گیا حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس کی بنا پر آپ رمضان کی اہمیت کا احساس کیجئے۔ کیا بتاتے ہیں یہ حدیث ہم کو دو راویوں، یعنی کہ ایک تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت پر بھی ملتی ہے، پھر اور ایک خود یہ حدیث یہ واقعے کو جنہوں نے خواب میں دیکھا، یعنی کہ طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے بھی ملتی ہے کہ صحابی وقت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، کہ ایک مرتبہ ایک علاقے میں دو شخص رہا کرتے تھے جنہوں نے ایک ہی ساتھ اسلام کو قبول کیا، دونوں ایک ساتھ مسلمان ہوئے، اور ان میں سے دو ساتھی ایک ساتھ مسلمان ہونے والے، ان میں سے ایک ساتھی ایک جنگ میں شہید ہو گئے، اور دوسرے ان کے ساتھی جو تھے وہ 1 سال کے بعد انتقال کرے۔ ان کا انتقال ہونے کے بعد صحابی وقت طلحہ رضی اللہ عنہ نے خواب میں دیکھا کہ یہ جو عام طبی موت مرنے والے ہیں، انتقال کرنے والے، وہ شخص وہ جو شہید ہونے والے ہیں ان سے پہلے جنت میں داخل ہو رہے ہیں۔ جب یہ خواب انہوں نے دیکھا تو بڑے پریشان ہوئے، اور یہ کہتے ہیں کہ اگلے دن جب یہ نماز کو پہنچے تو اپنے ساتھیوں میں سب میں اس خواب کو بیان کر دیا، اور کہا کہ جب سے میں نے دیکھا ہے میں بھی پریشان کشمکش میں ہوں، کیا ایسا ہو سکتا ہے بھلا؟ تو جنہوں نے بھی خواب کو سنا سب یہی کہنے لگے کہ ایسے کیسے ہو سکتا بھلا، شہید کو تو پہلے شہید کو جنت میں داخل ہونا چاہیے، تو یہ بعد والا آدمی ان سے آگے جنت میں کیسے داخل ہو گیا؟ اب اس کشمکش کو ختم کرنے کے لیے صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، اپنی پریشانی اپنے تعجب کو آپ کے آگے رکھا، اور فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ایسے ہو سکتا ہے؟ تو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری بہنوں اس میں تعجب کی کون سی بات ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمانا، اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا بعد والے شخص نے 1 سال کی جو اس کو عمر ملی تو 1 سال کی فرض عبادتیں اس نے نہیں کی؟ کیا 1 سال اتنی نمازیں اتنے سجدے اس نے نہیں کیے؟ اور آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا اس نے 1 سال کا رمضان نہیں پایا؟ دیکھیے آپ اس حدیث میں منشن کیا جا رہا، کیا 1 سال رمضان بھی تو اسے ملا ہے، تو رمضان کی عبادتوں کو بھی اس نے ادا کی۔ تو میری عزیزوں اس سے احساس کریے کہ رمضان کا پانا کتنا برکت والی بات ہے، کتنی اہمیت ہے ایک انسان کے لیے۔ لیکن میری عزیز دینی بہنوں بتائیں کیا ہم سب بھی ایسے فائدے کے لیے جستجو کر رہے ہیں رمضان میں؟ کیونکہ وہ رمضان میں بھرپور اپنے اللہ سے جڑتے تھے اور رمضان کی عبادتوں سے پورا فائدہ اٹھاتے تھے، اہمیت کو سمجھتے تھے، نہ روزے میں لاپرواہی کرتے، نہ تراویح کو پامال کرتے، نہ نفل سے نفل چھوٹی عبادتوں کو بھی چھوڑتے، تبھی تو آپ دیکھیں ان کا درجہ کتنا بڑھ گیا ماشاءاللہ، الحمدللہ۔ تو میری عزیزوں یہ رمضان کا مہینہ جو اللہ نے ہم کو دیا، ہم کو اس اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے عزیز دینی بہنوں، اور اس کا صحیح فائدہ اٹھانا چاہیے، نہ کہ خواتین چولہوں کے پکوانوں میں گوا دیں، نہ تو مرد حضرات تجارتوں میں کاروبار میں لگا دیں، کیونکہ 50 مرد صرف اس لیے روزہ نہیں رکھتے، ایسے جو میووں کا تجارت کرنے والے، کپڑوں کی تجارت کرنے والے، ہریس کی بھٹیاں لگانے والے، دہی بڑے، پاپڑ، یا بتاتے بھجیے وغیرہ پکوڑے بیچنے والے، کیوں بولتے کہ ارے بھائی کمانے کا موسم آیا ان لوگوں کو، کہتے ہیں کہ اگر یہ سب روزے رکھ لیں گے تو یہ مشقت ہم کیسے کر سکتے، اب نہیں کمائیں گے تو کب کمائیں گے بھلا؟ میری عزیز دینی بہنوں ایک مرتبہ یاد دلا دوں میں آپ کو، ہم 1 سال پچھلے 2020 کی بات ہے، پورا 6-7 مہینے لاک ڈاؤن میں گزارے، جس میں رمضان بھی آیا۔ آپ نے لاک ڈاؤن کے وقت میں حالانکہ نہ ہماری دکانیں کھلی، نہ ہماری تجارتیں چلی، اور ہم لوگ گھروں میں بیٹھے رہے پورے کے پورے، رمضان بھی بہت پریشان کن گزرا، حالانکہ اس وقت بار دعائیں کر رہے تھے احساس کر کے کہ اللہ آئندہ ایسی غلطی نہیں کریں گے، اللہ ہم کو معاف کر دو۔ لیکن اب جیسے حالات بحال ہوئے پھر ہمارے معاملات جیسے کہ ویسے ہو گئے، پھر وہی مسجدوں میں اعلان تو ہے لیکن مصلی نہیں ملتے، پھر وہی روزوں کا اہتمام تو ہے لیکن اس کا احتیاط نہیں برتتے، نہ اس کا احساس رکھتے ہیں۔ تو میری عزیزوں بتائیں جو بات ہم ابھی کو کر رہے تھے 2020 کی کورونا کی وجہ سے جو گھروں میں لوگ بند تھے، تو بتائیں کتنے لوگوں کی ایسی خبر ہم نے سنی کہ بھوک پیاسے سے مر گئے؟ ایک خبر بھی ہم نے سنی نہیں نا؟ کیا اس سے احساس نہیں ہوا کہ رزاق اللہ ہے؟ 6-7 مہینے پوروں کے کاروبار بند رہے لیکن پھر بھی کوئی بھوکا مرا یہ خبر ہمیں نہیں ملی، سب کو اللہ نے کھلانے کا انتظام کیا الحمدللہ۔ تو میری عزیزوں اس سے احساس کرو، اگر ہم 1 مہینہ صحت کے ڈر سے 7-8 مہینے کاروبار بند کر لے کے بیٹھ گئے اور
ہم آخرت کی خواہش میں، جنت کی تمنا میں، جہنم کے ڈر سے اگر 1 مہینہ کاروبارہ بند کر کے بیٹھ جائیں گے، اگر روزہ رکھنے میں مشقت ہو تو ایسے کاروباروں کو چھوڑ کر ہم روزے رکھ لیں تو کیا اللہ ہمیں برکت نہیں دیں گے؟ ضرور دیں گے میری عزیزو، ضرور دیں گے، لیکن ہم کو احساس نہیں ہے کہ آج ہم باوجود ایمان رکھنے کے بھی ہمارے اندر وہ توکل، وہ بھروسہ نہیں ہے اللہ پر۔ اسی لیے تو آج آپ دیکھیے چھوٹے چھوٹے بہانے بنا کر لوگ روزوں کو پامال کرتے ہیں۔ بس اللہ سے دعا ہے، اللہ جس چیز کو پانے کی کل تک ہم دعا کریں اس کو سمجھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ اللہ تعالی ہم کو عبادتوں میں عمل کرنے کی کوشش کرنے کی ہدایت عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔